السلام علیکم سر، آپ کے حکم مطابق کام شروع کر رہے ہیں، ویسے طبیعت تو صحیح نہیں ہے، پھر بھی کوشش کرتے ہیں۔ اس وقت ہم گیسٹ ہاؤس کے ٹھیک سامنے کھڑے ہیں، اور گیسٹ ہاؤس آپ دیکھ رہے ہوں گے، اس کے ٹھیک سامنے جو چھوٹی سی کیاری تھی اس کو ہم کور کر رہے ہیں، آپ دیکھ رہے ہوں گے، آہستہ آہستہ ہم گھوم رہے ہیں اس طرف۔ اور اس وقت جو چھوٹی سی کیاری تھی اس کو آپ دیکھ رہے ہوں گے، یہ چھوٹی سی کیاری جو تھی چبوترے کے نیچے والے حصے میں، جو دائیں طرف سے ہوتے ہوئے یہ بانس کا حصہ ہے، یہ اس کا کور دیکھ رہے ہوں گے آپ۔ اب اس میں ہم داخل ہوتے ہیں، جو ان سائڈ جو حال ہے وہ دیکھیے آپ۔ یہ جو ہے چھوٹی کیاری کے کنارے کا حصہ ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں، کہ صاف کرنے کے بعد کیا حال ہے اس کا، آپ یہ دیکھیے۔ یہ بانس جہاں لگا تھا اس کے حصے بیمبو، اس کے ان سائڈ کا یہ حال ہے۔ اس کے بعد ایک کارنر ہے، ہم بالکل کارنر چل رہے ہیں، آپ دیکھ رہے ہوں گے۔ جو پرانی دیوار تھی اوپر سے بنی ہوئی، اس کو نیچے سے مٹی نکال لی گئی ہے۔ اس کے بعد جس نالی کا ذکر کیا تھا ہم نے آپ سے، آپ یہ دیکھیں وہ نالی آ رہی ہے سامنے سے، اور یہ حوضیہ جس کو آپ سمجھ نہیں پا رہے تھے واٹس اپ پہ، یہ حوضیہ ہے جو اس طرح کی ہے۔ یہ حوضیہ بنی ہوئی ہے جس کا اب استعمال کافی زمانے سے ہوا نہیں، اور ہم لوگوں نے نہیں کیا، اور یہ بالکل خراب کنڈیشن میں ہے۔ یہ نالی اس طرح سے ہوتی ہوئی ایسے دیکھ رہے ہیں، ٹوٹی ہوئی یہ اس طرح سے آئی، اور جو اپنا ٹیوب ویل ہے اس ٹیوب ویل کے سامنے سے یہ نالی آئی تھی۔ یہ اس کے کنارے جو ہے، جب مٹی صاف کر رہے تھے تو اس میں اس طرح کی نالی کو اینٹا ہے، دیکھ رہے ہوں گے آپ۔ اس کے بعد یہ پرانا زینہ جو اس کے سامنے پڑا ہوا تھا وہ یہ ہے، جس میں ابھی کام کرنے ہیں ہمیں۔ اس کے بعد اس کا زینے کا دوسرا حصہ جو اس طرح سے ہے، اس کے نیچے کی مٹی نکال لی ہم لوگوں نے، اب اس کو بعد میں مینٹین کر دیں گے۔ اس کے بعد اس کے دوسرے حصہ جس میں ہم نے پھول بویا تھا، وہ اس کا بارڈر ہو گیا یہاں سے۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے یہ بارڈر جو تھا، جس میں نالی بنائی تھی ہم نے پہلے، یہ پورا اس طرح سے۔ اب اس کے بعد ہم اس کے بیچ میں کھڑے ہوتے ہیں، اس چھوٹی سی کیاری کے بیچ میں، جو پہلے بہت گہرے پہ تھا یہ۔ اب اس کے بعد ہم نے کیا کیا اس میں دیکھ رہے ہیں، کہ اوپر کی مٹی ہم نے کھینچ کے اس میں بیچ میں لیول کیا، تو لیول کرنے کے بعد اس میں اینٹیں بہت کم ہیں، یہ بہت اچھی کیاری تھی ہماری، پھر بھی ابھی اس کو لیبل کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ دیکھ رہے ہوں کہیں اوپر نیچے تھوڑا سا بھی ان لیبل ہے اس میں، لیکن یہ لکڑی کے سراون سے یہ پورا ہو جائے گا، ٹھیک سینٹر میں ہے۔ اب چل رہے ہیں اس کے اندر، ہم دیکھ رہے ہوں گے آپ، یہ کافی لیبل ہو گیا ہے۔ جو بیچ میں گہرا تھا اسی کی مٹی کو کھینچ کے اس کو برابر کیا، پھر بھی ابھی اس میں سراون کا کام باقی ہے، جو لکڑی سے کام کیے تھے، کہیں کہیں اونچا نیچا ہے، آپ دیکھ رہے ہوں گے۔ اینٹیں کافی کم ہیں اس کے اندر، وہ اینٹیں بھی نکال لیں گے۔ تو اس میں ویسے کوئی زیادہ کام نہیں ہے، صرف اس میں جو ذکر کیے تھے ہم لوگ چبوترے کا، تو چبوترے کا ہے، چبوترے کے نیچے جو یہ حوضیہ ہے پانی کا، اس یہ کنارہ ہمارا کافی ڈیمیج ہے، ہم اس کی طرف بھی بڑھ رہے ہیں آہستہ آہستہ۔ آپ دیکھیں جو زینہ ہے ہمارا پرانا زینہ، یہ زینے کی ریپیئرنگ کرنی ہوگی، اور مینولی جو ہے پھاوڑے سے اور اس سے کچھ کام کر کے اس کو صحیح کرائیں گے۔ اور اس کے دائیں طرف ہوتے ہوئے آپ دیکھیں یہاں پر اس کو لیبل کرنا ہوگا، پھر اس کے کنارے جو ہے چل رہے ہیں، تو یہ بھی کافی خراب ہے۔ جو ہمارا لیبل والا پورشن ہے
बीच पे सेंटर में देख रहे होंगे आप, वहाँ से और फिर जब इस तरफ आते हैं एक किनारे पे, तो ये काफ़ी ख़राब पोर्शन जो है चबूतरा और इसके बीच में जो बॉर्डर बन रहा है, ये पेड़ है आम का, इसमें था और ये पुरानी दीवार चली आ रही है, और इसके बीच में ये निचले हिस्से में ये हवजिया है, तो अगर हम इसको हटा देते हैं तो बिल्कुल ये सीधा हो जाता है, शायद हम इसको इस्तेमाल भी नहीं कर पाएंगे अब। और हौजे के बाद से फिर ये अब देख रहे होंगे ये जो ऊंची दीवार छोटी सी पहले से चबूतरे से कनेक्टेड है ये है, और इसके नीचे से फिर हमने जो साफ़ किया है, ऐसे घूमते रहे हैं बीच तक जा रहे हैं, बिल्कुल साफ़ है देखिए आप। तो इस तरफ हमारा सामने गेस्ट हाउस है, उसके बाद ये बांस वाला हिस्सा हो गया, इसके नीचे भी साफ़ कर दिया गया, उसके बाद फिर हमारा ये मेन ज़ीना है जो मेन गेस्ट हाउस से ज़ीने पर आते हैं, उसका निचला हिस्सा ये है, इसको भी रिपेयर कर देंगे। अब इसमें थोड़ी सी सपोर्ट जो आप कहते हैं टेपर करने के लिए, शायद यहाँ पर थोड़ा टेपर करना होगा, तो ये है मेरे ख़्याल से आप काफ़ी सही देख पा रहे होंगे अब इस हौजे के बारे में जिसमें आप समझ नहीं पा रहे थे। तो मेरी राय है कि इसको निकाल देना चाहिए, इसको इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं, फिर भी आप जैसा कहेंगे वैसा किया जाएगा। तो ये हौजिया से लेकर के और इसी नाली के जो ब्रिक्स देख रहे हैं ना जो नीचे गिरे हुए, इसी के ईंटें हैं जो ऊपर नीचे टूटा फूटा है, इसको साफ़ करके और इसको एक लेबल कर देना है। तो इंशाल्लाह फिर देख के बताएं जैसा होता है, फिर जैसा कहेंगे वैसा किया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम।